सायरा ने फिर छींकना शुरू कर दिया और अरशद ने गिनती शुरू की। 1 2 6 7। अरे बस, छींको और छींको। अरे भाई, इस तरह रुक गई तो तुम्हारा नाम गिनीज बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड में किस तरह आ सकेगा। इतना छींकने वाले तो बहुत हैं दुनिया में। छींको मेरी प्यारी बहन, खूब छींको। तुम्हारी आंखों से आंसुओं की झड़ी लग जाए, तुम्हारी नाक से पानी के चश्मे जारी हो जाएं और तुमसे सांस ना लिया जा सके, तब आएगा मज़ा। और वाकई सायरा की यही हालत हो गई। इसकी हालत ऐसी बिगड़ी कि वो अरशद के इस मजाक का कोई जवाब न दे सकी। इसका सांस कुछ ऐसे चलने लगा कि अरशद भी घबरा गया। इसे अपने मजाक के भूंडेपन पर अफसोस होने लगा और जल्दी से शर्मीली को गोद से उतार कर वो मेज़ के दराज में से बहन की दवा तलाश करने लगा। शर्मीली भी सायरा की छींकों और सांस की आवाज़ से कुछ घबरा सी गई थी, लिहाजा मौका पाकर वो कमरे से बाहर भाग गई। दादा मियाँ का कमरा भी बराबर में ही था। वो वहीं से चीखे, अरे रुखसाना जल्दी आओ, ऐसा लगता है ये शरीर फिर अपने साथ इस कमबख्त शर्मीली को सायरा के कमरे में ले गया है। इसकी तबीयत फिर बिगड़ने लगी है। अम्मी सायरा के कमरे की तरफ दौड़ी और दादा भी वहां पहुंच गए। सायरा की हालत देखकर अरशद भी कुछ सहम गया था और इसे दवा की गोली खिलाने के बाद तसल्ली दे रहा था। दादा मियाँ ने अरशद को देखते ही गरजदार आवाज़ में कहा, नामाकूल इंसान, इधर लाओ अपने कान, आज मैं इन्हें अच्छी तरह खींचूंगा, जब भी तुम अपनी शरारतों से बाज आओगे। दादा मियाँ ज़रा खामोश हुए तो अम्मी अरशद पर बरस पड़ी। 1000 दफ़ा मना किया है कि इस शर्मीली को सायरा के करीब ना लाया करो और इसके कमरे में तो बिल्कुल ना ले जाया करो, लेकिन तुम बात नहीं सुनते। तुम्हें अच्छी तरह मालूम है कि सायरा को बिल्लियों से एलर्जी है। दादा मियाँ कमरे में वापस जाते हुए बोले, अरे भाई, हम तो बुज़ुर्गों से यही सुनते आए हैं कि बिल्ली से बच्चों में दमा की बीमारी फैलती है। अब तुम इसे एलर्जी कहो या लोया कोई और नाम दे लो, बहरहाल बात एक ही है। इसे समझाओ अरशद को। अच्छा, इसे मेरे कमरे में भेजना, मैं समझाऊंगा। सायरा की तबीयत संभल गई थी। वो मुस्कुरा कर बोली, दादा मियाँ आप समझाएंगे कम और चॉकलेट ज़्यादा खिलाएंगे। सब लोग हंस दिए और दादा ने जाते जाते अपनी छड़ी से सायरा को दिखाई और बोले, चुप शरीर कहीं की। अरशद कुछ सोच रहा था। वो चुपचाप बहन के कमरे से निकलकर बरामदे में जा बैठा। वो देर तक सोचता रहा, पता नहीं क्या क्या ख्याल इसके दिमाग में आते रहे। सायरा इसकी बड़ी बहन भी थी और दोस्त भी थी। घर में बस ये 2 बहन भाई ही थे, आपस में खेलते, बातें करते और साथ बैठकर पढ़ते। अरशद सायरा को तंग भी करता रहता था, लेकिन बहन से इसे मोहब्बत भी बहुत थी। आज इसने सायरा की जो हालत देखी, इसे देखकर तो वो डर ही गया था। इसे याद आया कि डॉक्टर चचा ने बताया था कि सायरा की एलर्जी ख़तरनाक बन सकती है। हो सकता है इसकी और भी कोई वजह हो, लेकिन सबसे बड़ी वजह बिल्ली है। जिस दिन से स्याह रंग की शर्मीली गले में लाल रंग का खूबसूरत पट्टा पहने शर्माती लजाती अरशद के घर आई थी, वो दिन और आज का दिन। अरशद ने शर्मीली के वो खातरे की कि क्या कोई करेगा। इसके खाने पीने का ख्याल, इसकी सफाई का ख्याल और इसके खेल और वर्जिश का ख्याल। पढ़ाई से जो वक्त बचता वो शर्मीली के साथ गुजारता। इसे शर्मीली के बगैर चैन नहीं था, लेकिन आज बहन की तबीयत ख़राब होने के बाद से वो सोचे जा रहा था। सोचते सोचते इसने एक फ़ैसला किया और जल्दी से वो टेलीफोन की तरफ बढ़ा। नंबर मिलाकर इसने कहा, अस्सलाम वालेकुम आंटी, मैं हाशिम से बात कर सकता हूँ। और जब हाशिम ने फ़ोन लिया तो अरशद ने बड़े रंजीदा लहजे में कहा,
ہاشم تمہیں شرمیلی بہت پسند ہے نا؟ ٹھیک ہے، ہاں ہاں تو ایسا کرو اسے لے جاؤ۔ ہاں وہی بات ہے، آج پھر بجیا کی طبیعت بہت خراب ہو گئی۔ نہیں کوئی بات نہیں، میں تمہارے گھر آ کر اس سے مل لیا کروں گا۔ ہاں ہاں میں بڑی خوشی سے یہ بات کہہ رہا ہوں، بجیا کی صحت سے زیادہ تو نہیں شرمیلی؟ اور پھر شرمیلی ارشد کے گھر سے رخصت ہو کر اس کے دوست ہاشم کے گھر چلی گئی۔ شرمیلی تو بے زبان تھی، اس کے دل پر کیا گزری ہوگی یہ تو پتہ نہیں، البتہ ارشد کے دل پر بڑا گہرا زخم لگا۔ شرمیلی کیا گئی، اسے یوں لگا جیسے زندگی کا مزہ ہی جا رہا تھا۔ اس نے بہن کی محبت میں یہ قربانی دے تو دی تھی، لیکن اداس رہنے لگا تھا۔ ایک دن وہ دادا میاں کے پاس بیٹھا تھا، دادا میاں کو باتیں کرتے کرتے کچھ یاد آیا۔ ارے ارشد میاں، میں بھول گیا تھا، وہ صنعتی نمائش لگی ہوئی ہے نا، کیا نام ہے اس کا؟ ارشد نے دلچسپی لیتے ہوئے کہا۔ جی وہ شاہراہ ترقی 2005۔ اس نمائش میں 1947 سے لے کر اس سال یعنی 2005 تک کی صنعتی ترقی کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ دادا میاں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے پھر کل شام ہی ہم سب نمائش دیکھنے چلیں گے، کیا خیال ہے؟ ارشد خوش ہو کر بولا۔ دادا میاں ویسے تو یہ بڑی اچھی بات ہے، لیکن آپ تھک جائیں گے، یہ تو بہت بڑی نمائش ہے۔ دادا میاں مسکرا کر بولے، ارے اب ایسے بھی بوڑھے نہیں کہ چل پھر نہ سکیں۔ دراصل دادا میاں تو یہ چاہتے تھے کہ ارشد کا دل بہل جائے، وہاں پہنچ کر سائرہ اور ارشد دادا میاں کے ساتھ گھومتے رہے۔ امی ابو اپنی دلچسپی کی چیزیں دیکھتے رہے۔ دادی کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، وہ گھر پر ہی تھیں۔ واپسی کا جو وقت مقرر کیا تھا، اس وقت سب لوگ کار پارکنگ میں پہنچ گئے۔ ارشد نے کار کا دروازہ کھولا تو وہ اچھل پڑا۔ اس نے چیخ کر کہا، ارے شرمیلی! امی نے ہنستے ہوئے کہا، کھا گئے دھوکہ، ذرا ہاتھ لگا کر دیکھو، شرمیلی نہیں، شرمیلی کا ماڈل ہے، تمہارے کمرے میں سجانے کے لیے ہے نا، بالکل اسی جیسی۔ ارشد نے بلی کو چھو کر دیکھا اور اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا، ہاں ہے تو شکل میں بالکل ویسی ہی اور اسی کے برابر، لیکن اس کی ضرورت کیا تھی امی؟ آپ سمجھ رہی ہیں کہ میں اتنا چھوٹا ہوں کہ کھلونے سے بھی بہل جاؤں گا؟ دادا میاں ہنستے ہوئے بولے، ارے میاں ناراض کیوں ہوتے ہو، چلو ہم اپنے کمرے میں سجا لیں گے، وہ سنا ہے نا تم نے کہ بوڑھا بچے برابر ہوتا ہے۔ ارشد کے ابو نے کہا، نہیں ابا میاں، یہ ارشد کے ہی کمرے میں رہے گی، اسے کھڑکی میں بٹھا دیں گے، ارشد کے دوست دھوکہ کھائیں گے کہ یہ شرمیلی ہے۔ کیوں بھائی، ارشد ٹھیک ہے نا؟ ارشد کو اس نقلی بلی پر بھی اب تھوڑا تھوڑا پیار آنے لگا تھا۔ اس نے گردن ہلاتے ہوئے کہا، جی ٹھیک ہے، لیکن بجیا کو میرے کمرے میں آنے سے منع کر دیجئے گا، ورنہ یہ چیخنا شروع کر دیں گی۔ سب لوگ ہنس دیے۔ گھر پہنچتے ہی نقلی شرمیلی کو کھڑکی میں بٹھا دیا گیا۔ صبح جب ارشد کی آنکھ کھلی تو وہ بستر میں لیٹے لیٹے تھوڑی دیر نقلی شرمیلی کو دیکھتا رہا۔ اسے اصلی شرمیلی اب بھی بہت یاد آتی تھی اور ہاشم کے گھر جا کر وہ اس سے ملاقات بھی کرتا رہتا تھا، لیکن اب نقلی شرمیلی بھی اسے اچھی لگنے لگی تھی۔ وہ اکثر امی سے کہتا، امی واقعی یہ بالکل شرمیلی کی طرح ہے، ذرا سا فرق نہیں، ہاں بس اصلی نقلی کا فرق ہے۔ ایک دن امی اس کے جواب میں کہنے لگیں، بھائی کیا معلوم ایک دن یہ نقلی شرمیلی اصلی شرمیلی میں بدل جائے۔ ارشد زور سے ہنسنے لگا اور کہنے لگا، امی آپ تو بالکل ہی بچہ سمجھتی ہیں مجھے، ایسی تسلیاں دے رہی ہیں کہ بس۔ امی بھی ارشد کی ہنسی میں شامل ہو گئیں اور بولیں، ارے بڑے میاں دیکھتے جاؤ، ہو سکتا ہے سائنس کا کوئی کرشمہ۔ امی کی بات پوری نہیں ہوئی تھی کہ ٹیلی فون کی گھنٹی بجی، وہ ادھر لپکیں، جی میں بول رہی ہوں، جی ٹھیک ہے میں انتظار کروں گی، جی پتہ بالکل ٹھیک ہے، وعلیکم السلام، شکریہ۔